أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستوں دیسی ٹپس فار یو چینل میں تمام دوستوں کو خوش آمدید باپ بننے میں مشکل کا شکار مردوں کو کیا غذا استعمال کرنی چاہیے دوستوں تندرستی صحت اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے انسان کے لیے اور اس نعمت کو گناہ کر کے مشت زانی کر کے فحاشہ فلمیں وغیرہ دیکھ کر برباد مت کریں گناہ کا گناہ خدا کے عذاب کا شکار بنو گے اس سے بچو دوستوں اس سے بچو دوستوں اپنی دنیا اور اپنی آخرت کو خراب مت کریں ایک بین القومی تحقیقاتی سروے میں بتایا گیا تھا کہ دنیا میں مردوں کی افزائش نسل کی صلاحیت میں تیزی سے کمی واقع ہو رہی ہے اب دو برطانوی ماہرین غذائیت نے اس حوالے سے مردوں کو کچھ ایسے مشورے دے دیے ہیں جن پر عمل کر کے وہ بانج پن کے خطرے سے بچ سکتے ہیں میل آن لائن کے مطابق روب ہوبیسن اور سائرا بروور نامی ان ماہرین کا کہنا ہے کہ بانج پن کا شکار ہونے والے مردوں میں سے 30 سے 80% ایسے ہوتے ہیں جو جدید طرز زندگی کے سبب لاحق ہونے والے انتہائی ذہنی دباؤ اور ڈپریشن کی وجہ سے اس مرض کا شکار ہوتے ہیں چنانچہ مردوں کو اس ڈپریشن سے نجات حاصل کرنی چاہیے اور خود کو پرسکون رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے اس کے علاوہ مردوں میں سپر میز کی کمی کی وجہ سے انتہائی چست اور گرم زیر جامے پہننا ہے جیسے کہ تنگ ٹروزر وغیرہ ہو گئے پینٹی ہوگی جینز وغیرہ اس طرح کا لباس جو آپ کے جسم پر فٹ آ جاتا ہے مردوں کو نسبتاً ڈھیلے ملبوسات پہننے چاہیے جو زیادہ گرم بھی نہ ہو یعنی کہ مرد کو جو ہے وہ تنگ لباس بالکل نہیں پہننا چاہیے بلکہ سادہ عام شلوار زیادہ بہتر ہے کہ آپ شلوار قمیض کا استعمال کریں یہی مشورہ جو ہے وہ خواتین کے لیے بھی ہے کہ برائے مہربانی وہ اس چیز سے پرہیز کریں پینٹ پہننا ٹراؤزر پہننا تنگ لباس پہننا اس سے آپ جو ہے وہ بانج پن کا شکار ہو جاتے ہیں ماہرین کا کہنا تھا کہ مردوں کا لیپ ٹاپ گود میں رکھ کر استعمال کرنا بھی ان کی جنسی صحت کے لیے انتہائی نقصان دہ ثابت ہوتا ہے کیوں نہ کہ اس سے ان کے جسم کے مخصوص حصے کا درجہ حرارت صرف 15 منٹ میں 3 ڈگری سے زیادہ بڑھ جاتا ہے مردوں کو انتہائی گرم ماحول میں بھی جانے سے گریز کرنا چاہیے مثال کے طور پر انہیں سٹریم رومز میں نہیں جانا چاہیے اور سوانا بات نہیں لینا چاہیے اولاد کے اصول میں مشکلات کا شکار مرد اگر سگریٹ پیتے ہیں تو اس سے نجات حاصل کریں موٹاپے کو کم کرنے کی کوشش کریں اور خوراک میں پھلوں اور سبزیوں کا زیادہ استعمال کریں ایسی خوراک مردوں کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے جس میں زنک سیلینیم اور وٹامن سی وافر مقدار میں پائے جاتے ہوں ایسے مردوں کو ڈیری منصوبات گوشت اور چینی کا استعمال کم سے کم کرنا چاہیے